عزیز طلبہ، آج ہم ایک نمبر سیریز کو سال کریں گے جو بہت ہی ٹرکی ہیں. وہ سیریز مشتمل ہے 22 11 30، اسی طرح 3 10 36 4 9، اینڈ یہ خالی جگہ ہیں، اس کو ہم نے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. اور آخر میں ہمیں دو نمبر گیون ہیں جو کہ ایک 5 ہے اور ایک 8 ہے. یہ اکثر ایگزامینیشن میں پوچھا جاتا ہے، جو کہ اس کے ساتھ ہمیں اکثر 4 آپشن بھی دیے گئے ہوتے ہیں. اے میں ہمارے گیون ہے 20، بی میں گیون ہوتا ہے 40، سی میں گیون ہوتا ہے 10، اینڈ ڈی میں گیون ہوتا ہے 12. اب ہم سلوشن کی طرف آتے ہیں. اگر ہم پہلی کی بات کریں کہ 22 ہیں جو، تو 22 ہمارے پاس کیسے آئے گا؟ یہ ہمارے پاس آسانی کے ساتھ آ جائے گا اگر ہم 2 کو 1 کے ساتھ ملٹیپلائی کریں. مطلب کہ ان دونوں کو اگر ہم ملٹیپلائی کریں تو، ان دونوں کو اگر ہم ملٹیپلائی کریں تو ہمارے پاس یہ آ جائے گا. اسی طرح 30 کی اگر ہم بات کریں تو وہ 3 اور 10 سے آ جاتا ہے. تو اسی طرح 3 اور 10 کو ہم نے ملٹیپلائی کیا تو ہمارے پاس یہ آ گیا. اسی طرح اب یہ 4 اور 9 ہیں، 36 جو ہیں اور 9 سے، اسی طرح 40 آ جائے گا 5 اور 8 سے. تو ادھر ہمارے پاس 40 آئے گا، کیونکہ 5 اور 8 کو اگر ہم ملٹیپلائی کریں تو اس سے ہمارے پاس 40 آئے گا. اس طرح 9 اور 4 کو اگر ہم ملٹیپلائی کریں تو ہمارے پاس 36 آئے گا. تو ادھر ہمارے پاس رائٹ آپشن ہوگا اسی کوئسچن میں، آپشن بی. کوئی بھی سے دو نمبر اگلے یا پیچھے ملٹیپلائی کر کے ہمارے پاس یہ آ جاتا ہے.